अस्सलाम वालेकुम। अना की जंग मेरी आज की कहानी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बाज़ औक़ात हम इंसान अपनी ज़िंदगी के कितने ही खूबसूरत लम्हे और कितने ही अनमोल रिश्ते अपनी वक्ती अना और गरूर की बलि चढ़ा देते हैं। जब होश आता है तही दामन रह जाते हैं। अना की जंग में हम जीत तो गए लेकिन फिर उसके बाद बहुत देर तक निढाल रहे। इस शेर का मफहूम मुझे सना से मिलने के बाद समझ में आया कि कैसे शादीशुदा ज़िंदगी में एक औरत अगर अना परस्त हो तो वो अपने हंसते बसते घर को उजाड़ सकती है। सना से मेरी पहली मुलाकात और उसके बाद दोस्ती तब हुई जब वो मेरे बराबर वाले फ्लैट में शिफ्ट होकर आई। उस दिन मैं नौकरी से छुट्टी पर थी। सोचा दोपहर में बच्चों के लिए बिरयानी बना लूं, स्कूल से आएंगे खुश हो जाएंगे। फिर ख्याल आया हमसाए नए आए हैं, जाने कुछ पकाया हो कि नहीं। खाना देने गई, तभी एक हसीन और मॉडर्न लड़की के दरवाज़ा खोलने पे मैंने अपना तारुफ करवाया। मेरा नाम समरा है, समरा कामरान। कामरान मेरे शोहर हैं, एक न्यूज़ चैनल में काम करते हैं। मेरे 2 ही बच्चे हैं। आपके बिल्कुल बराबर वाले फ्लैट में रहती हूँ। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो बिला तकल्लुफ़ कहिएगा। अच्छा आइए ना, उस लड़की ने बहुत इखलाक से कहा। मेरा नाम सना है, सना मोइज़। ये मेरा बेटा है मोइज़। उसने 2-3 साला बच्चे की तरफ इशारा किया। हम बस 2 ही अफराद हैं। मुझे हैरत हुई, उसने अपने शोहर या अपने किसी और फैमिली मेम्बर का तारुफ नहीं करवाया। सोचा क्या पता बाहर के मुल्क कहीं रहते हों, चुनांचे उस वक्त पूछना मुनासिब न समझा। सना बहुत सोबर मिजाज की सुलझी हुई लड़की थी। मैं जो पंजाब से एक भरे पूरे घर से ब्याह कर सिंध गई थी, ससुराल सक्खर में था तो शोहर की नौकरी कराची, चुनांचे सबको छोड़ छाड़ कराची में रिहाइश पजीर थी। किसी अच्छे दोस्त हमसाये को तरसी हुई सना की सूरत मुझे बहुत से रिश्ते मिल गए। मेरी और सना की खूब दोस्ती हो गई। 4-5 मुलाकातों में ही हम एक दूसरे से बहुत फ्रैंक हो गई। लेकिन मेरे में कभी भी ये हिम्मत ना हुई कि उसके बाकी फैमिली मेंबर्स का पूछूं। एक शाम कामरान के कुछ दोस्तों ने आना था। मैंने डिनर का बहुत अच्छा एहतमाम कर रखा था। सोचा सना को भी डिनर पर इधर ही बुला लूं, कहाँ वो अकेली अपना खाना बनाएगी। खाने के बाद जब कामरान अपने दोस्तों के साथ बाहर कॉफ़ी पीने चले गए, दोनों बच्चे अपना होमवर्क कर रहे थे तो मैं सना की और अपनी चाय बनाकर ड्राइंग रूम में ही ले आई। तभी मैंने मौका अच्छा जानकर उससे पूछा, सना तुमने कभी अपने शोहर का जिक्र नहीं किया? बस पूछने की देर थी, एकदम भड़क उठी। मैं उस संगदिल इंसान का जिक्र भी नहीं करना चाहती। देखो सना, तुम मुझ पे एतबार कर सकती हो। समरा, मैंने उसे अपनी रूह की पूरी शिद्दतों से चाहा था। मेरी तमाम दोस्तें भी मुझे यही कहा करती थी, सना इतना मत भाग उसके पीछे, वो तुझे छोड़कर चला जाएगा। लेकिन माज मुझे छोड़ गया। उसने मुझे प्रपोज किया, अपना लिया, लेकिन फिर मुझे अपना ना बना सका। मैंने उठकर उसके शाने थपथपाए। वो बुरी तरह रो रही थी। क्या तुम्हें अफसोस हो रहा है सना? तुम माज के पास वापस जाना चाहती हो? मैंने नरमी और मोहब्बत से पूछा। उसके शोहर का नाम माज है? मुझे भी आज ही पता चला था। नहीं, हरगिज भी नहीं, उसने सख्ती से कहा और दोनों हथेलियों से आंसू पोंछ डाले। मैंने अपना हर रिश्ता उसकी खातिर भुला दिया, लेकिन वो मेरे लिए कुछ भी नहीं कर सका। मैंने उसके लिए खुद को मिटा दिया, लेकिन उसने मुझे समेटने की बजाय मुझे और भी घेर दिया, मिटा दिया उसने मुझे। मेरे मामा पापा ने मुझे मना किया था कि माज से शादी ना करो, मिडिल क्लास गरीब पेंडू ऐसी ही सोच रखते हैं। लेकिन मेरे दिमाग में तो तब मोहब्बत का भूत सवार था। आज से कुछ साल पहले जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी तभी मेरी माज से मुलाकात हुई। उसकी जहानत और शराफत के चर्चे सुनकर मुझे उसमें दिलचस्पी पैदा हुई थी। पता नहीं चला कब ये दिलचस्पी मोहब्बत में बदली। मुआज ने जब एक दिन मुझे प्रपोज किया तो कितने ही मुंह जो ये कहते थे कि कॉलेज की मोहब्बतें वक्त गुजारी होती हैं बंद हो गए। मगर मसला ये बना, मुआज एक आम देहाती बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखता था। बड़ा बेटा था, मेहनत करके अपनी फैमिली को शहर ले आया। 2 कमरों के फ्लैट में रहते थे, जबकि मेरे पापा एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। हम 2 ही बहन भाई थे। शहरयार मुझसे छोटा था। जब मामा से मैंने मुआज का जिक्र किया तो वो तो आपे से बाहर हो गई। कुछ भी हो, हम तुम्हारी शादी यहाँ नहीं करेंगे। बस फिर मैं भी उनकी बेटी थी, जिद पर अड़ गई।
تعلیم ہم دونوں مکمل کر چکے تھے۔ معاذ بہت ذہین اور محنتی تھا۔ ایک اچھی ملٹی نیشنل کمپنی میں اسے اچھی نوکری مل گئی، گاڑی بھی مل گئی، مگر سٹیٹس میں وہ پھر بھی ہم سے کم تھا۔ ماما پاپا نے جب میرا معاذ کے لیے جنون دیکھا تو پاپا نے مجھے بہت سمجھایا، ثنا تم اور طرح پلی بڑی ہو، ہماری مختصر فیملی ہے، تمہیں آسائشات کی عادت ہے، ملازم، گاڑیاں، اتنا بڑا گھر، ہر طرح کی سہولت، جبکہ وہ ایک اور بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتا ہے۔ وہ ایک بھرے پورے گھر کا لڑکا ہے، اس کی 2 شادی شدہ بہنیں ہیں، 4 بہن بھائی غیر شادی شدہ ہیں، ایک دادی بھی ان کے ساتھ رہتی ہے۔ تم کس طرح اس کے ساتھ گزارا کرو گی؟ ماما بھی مجھے سمجھاتی، میں کہتی ماما سب ہو جائے گا، آپ لوگ پریشان نہ ہو، محبت انسان کو بدل دیتی ہے، اس سے سب کروا دیتی ہے۔ لیکن سمرا آج پتہ چلا ہے یک طرفہ محبت کچھ بھی نہیں کروا سکتی۔ میرے ماما پاپا نے مجھے ہر طرح سے سمجھایا لیکن میں نہ سمجھی۔ پاپا کہتے تھے تمہارے سر پہ محبت کا بھوت سوار ہے، اترا تو ہماری باتیں سمجھ آئیں گی تمہیں۔ تب میں بڑے غرور سے کہتی تھی آپ بے فکر رہے پاپا، میں اگر ہار گئی نا تب بھی لوٹ کر آپ کے گھر نہیں آؤں گی۔ اگر تو نے وہاں شادی کی تو ہم تجھ سے زندگی بھر نہیں ملیں گے۔ ماما مجھے دھمکیاں لگاتی جیسے میں ان کی دھمکی میں آ جاؤں گی، لیکن میں جانتی تھی آج نہیں تو کل میرے ماں باپ میری بات مان ہی جائیں گے۔ اور دیکھو سمرا، جس کے لیے میں نے اپنے ماں باپ سے ٹکر لی، سب کچھ چھوڑ دیا، آج اس نے مجھے کیسے تنہا کر دیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ زور زور سے رونے لگی۔ مجھے مزید بات کرنا مناسب نہ لگا، اسے دلاسا دیا۔ دل ہی دل میں جانتی تھی میاں بیوی میں تو ایسی جنگیں ہوتی رہتی ہیں، آج نہیں تو کل ثنا اور معاذ پھر سے ایک ہو جائیں گے۔ میں نے یہ بھی سوچا تھا کامران سے بات کروں گی، ہم دونوں مل کر معاذ کی اور ثنا کی صلح کرا دیں گے۔ ممکن ہے کچھ دن میں اس کی کوئی دوست آ جائے یا کوئی اور رشتہ دار آ جائے اور ان دونوں کو سمجھا دیں۔ لیکن اگلی صبح پتہ چلا وہ تو ساری کشتیاں جلا کر آئی تھی۔ نہ اس کے سسرال میں کسی کو معلوم تھا کہ وہ یہاں آ گئی ہے، نہ میکے میں، یہاں تک کہ کسی عزیز دوست رشتہ دار کو بھی یہ علم نہ تھا کہ وہ گھر سے کہاں نکل کر چلی گئی۔ اگلی شام ہم دونوں اکٹھے چائے پی رہے تھے جب میں نے اس سے پوچھا آخر ہوا کیا تھا ثنا، مجھے تفصیل سے بتاؤ، ایسا کیا ہوا کہ تم اپنا گھر چھوڑنے پہ مجبور ہو گئی؟ دیکھو مجھ سے چھوٹی میری 4 بہنیں ہیں، ان کے ازدواجی مسائل میں کچھ بھی وقت آئے میں انہیں ہمیشہ یہی مشورہ دیتی ہوں کہ اپنا گھر کبھی چھوڑ کے مت جاؤ، شوہر سے ضد مت لگاؤ، اگر تم مجھے اپنی بڑی بہن کی طرح سمجھتی ہو تو مجھے کھل کے اپنا مسئلہ بتاؤ۔ تب اس نے بتایا میری اور معاذ کی شادی کے لیے گھر سے کوئی بھی راضی نہ تھا۔ ماما پاپا کو جب شہریار نے میرے چھوٹے بھائی نے سمجھایا تو دل پر جبر کر کے شادی میں تو شامل ہو گئے، لیکن مزید کوئی بھی تعلق رکھنے سے انہوں نے واضح انکار کر دیا۔ میں بھی یہ جانتی تھی کہ وہ میری شادی اتنے عام گھرانے میں کرا کے خوش نہیں ہے۔ شہریار مجھے ملنے آ جایا کرتا تھا، لیکن میرے لیے معاذ کی محبت ہی سب کچھ تھی۔ میری شادی کے بعد ماما پاپا میرے گھر پہلی دفعہ معیز کی پیدائش پر آئے۔ ماما نے مجھے ساتھ چلنے کو بھی کہا، مجھے معلوم ہے ماں کی محبت کیا ہوتی ہے، لیکن میں نہیں گئی۔ معاذ کے ساتھ 1 سال کے عرصے میں مجھ پر جو بیتی تھی، میں نے ماما پاپا کو اس کی ہوا بھی نہیں لگنے دی۔ کیا تمہارا سسرال بہت برا تھا؟ اچھا سلوک نہیں تھا ان کا؟ ظاہر ہے دیہاتی تھے۔ میرے ذہن میں اور ہی وسوسے پیدا ہونے لگے۔ نہیں سمرا، ایسی بات نہیں ہے، مجھے اپنے سسرال والوں سے کوئی بھی شکوہ نہیں، وہ تو میرا بہت خیال رکھتے تھے، بہت پیار کرتے تھے مجھ سے۔ سارا دکھ تو مجھے معاذ سے ملا۔ وہ کیسے؟ کیا وہ تم سے محبت نہیں کرتا تھا، تمہارا خیال نہیں رکھتا تھا؟ نہیں، محبت کرتا تھا شاید، لیکن صرف اتنی جتنی کوئی عام شوہر اپنی عام بیوی سے کرتا ہے، جبکہ میں نے اس کے لیے سب کچھ چھوڑا تھا۔ مجھے اس سے زیادہ محبت چاہیے تھی۔ گرچہ وہ میری ضروریات کا خیال رکھتا تھا، لیکن اگر میری ہی ضرورت کے وقت اس کے گھر کے کسی اور فرد کو اس چیز کی ضرورت ہوتی تو وہ مجھ پر اپنے دوسرے گھر والوں کو ترجیح دیتا۔ اس نے کبھی بھی مجھے میرے درد، میری محبت، میری ضرورت کو ترجیح نہیں دی۔ اگر مجھے اپنے کسی دوست کے ہاں جانا ہوتا اور اس کی بہن کو کالج کا کوئی کام ہوتا تو مجھے چھوڑ کر وہ اپنی بہن کو کام کروانے لے جاتا۔ ہم ہوٹلنگ پر جاتے، میرا چائنیز یا تھائی کھانے کو دل کرتا اور اس کے پینڈو بھائی دیسی کھانا کھانے کو کہتے تو وہ ہمیشہ ان کی بات مانتا، مجھے ٹال دیتا اور پھر اگلے دن لے جا کے چائنیز کھلاتا۔ ارے ثنا، یہ تو بہت اچھی بات ہے، اسے اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھنا ہوتا تھا اور تمہارا بھی، اس میں ناراضگی کی کون سی بات ہے؟ ناراضگی کی بات نہیں ہے سمرا، میں ہی ہر بار ہار مانتی تھی، کبھی بھی وہ اپنے گھر والوں کو میرے سامنے نیچا نہیں ہونے دیتا تھا۔
فکر نہیں کرو ثنا، میں نے نرمی سے اسے سمجھایا، ابھی تم غصے میں ہو، تمہیں کچھ وقت کے بعد یہ سب سمجھ آ جائے گا۔ نہیں سمرا، اب مجھے کچھ بھی اور نہیں سمجھنا، میں نے اور معاذ نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ہم اپنی راہیں جدا کر لیں گے۔ لیکن تم لوگوں نے اتنا بڑا فیصلہ ایک دم سے کیوں کیا؟ دراصل سمرا، جب مجھے لیبر پین سٹارٹ ہوئی نا تو مجھے ہاسپٹل جانا تھا۔ تمہیں پتا ہے معاذ نے کیا کیا؟ مجھے اپنی شادی شدہ بہن کے ساتھ ہاسپٹل چھوڑ کے اپنی ماں کو دوسرے ہاسپٹل لے گیا، کیونکہ اسی وقت اس کی ماں کے گردے میں بھی درد اٹھا تھا۔ اس وقت میرا دل چاہ رہا تھا میں مر جاؤں، میری زندگی کی معاذ کو بالکل بھی ضرورت نہیں۔ لیکن جب میں ماں بنی، معیز میری گود میں آیا، مامتا جیسا خوبصورت جذبہ اپنے اندر پا کر میں نے اپنا ہر غم بھلا دیا۔ سوچ رہی تھی ایک پیارے سے بیٹے کا باپ بن کر معاذ پھر سے میرا ہو جائے گا، لیکن یہ میری بھول تھی سمرا۔ پہلے وہ ایک میری نفی کرتا تھا، اب میرا بچہ بھی اس میں شامل ہو گیا۔ پہلے میں اگنور ہوتی تھی، اب میرا بچہ اگنور ہونے لگا۔ تمہیں پتا ہے معیز کی پہلی سالگرہ پر معاذ نے کوئی بھی فنکشن ارینج نہیں کیا کہ اسی ماہ اس کے بھائی کی کالج کی بہت ساری فیس جانی تھی۔ معاذ نے سادگی سے گھر میں ایک کیک کاٹ کر اس کی سالگرہ کر دی۔ میں نے کسی پہ بھی کچھ ظاہر نہ کیا، لیکن وہ رات میری کانٹوں پہ گزری کہ میرا ایک ہی بیٹا، میرا شوہر اتنا اچھا کما رہا ہے لیکن وہ کھل کے ہم پہ خرچ بھی نہیں کر سکتا۔ معاذ کی یہ سب حرکتیں سہتے ایک سال مزید گزر گیا۔ معیز کی دوسری سالگرہ آ گئی۔ میں نے معاذ سے کہا کہ اس دفعہ ہم دھوم دھام سے سالگرہ کریں گے اور معیز کا عقیقہ بھی کر لیں گے۔ تب اس نے کہا کہ اس کی 2 بہنوں کا نکاح آ رہا ہے، اسے بہت بڑا فنکشن کرنا ہے، اس لیے اس سال وہ معیز کی بہت بڑے پیمانے پہ سالگرہ نہیں کرے گا۔ ظاہر ہے اب میں اتنا تو برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اسی رات ماما کا فون آیا۔ انہیں جب پتا چلا کہ ہم معیز کی سالگرہ نہیں کر رہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم اس کی سالگرہ کا انتظام اپنی طرف کر دیتے ہیں، تم سب لوگ آ جاؤ۔ جب میں نے معاذ سے اس بات کا ذکر کیا تو بولا تم چلی جاؤ، جب میں اپنے بیٹے کی سالگرہ اپنے گھر نہیں منا رہا تو کسی کے گھر میں کیوں شامل ہوں؟ میرا جانا اچھا نہیں لگتا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو میں معاذ کی خوشنودی کے لیے ماما پاپا کو انکار کر دیتی، لیکن معاذ قدم قدم پر مجھے توڑ کے رکھ چکا تھا۔ مجھے اس وقت ماما پاپا کو منع کرنا اچھا نہیں لگا۔ اب میں تمہیں کیا بتاؤں کہ ماما پاپا نے میرے لیے کتنا بڑا فنکشن ارینج کیا تھا۔ سارے خاندان والے شریک تھے، بہترین کھانا تھا، برتھ ڈے کیک کے بعد ٹکوں کا پروگرام، کھانے کے بعد موسیقی کا بھی پروگرام۔ ماما پاپا نے میرا دل خوش کر دیا۔ اس بے تحاشا خوشی میں بھی معاذ کا خیال میرے دل میں ٹیس بن کر اٹھتا تھا۔ میں جب خوب سارے تحفے لیے گھر پہنچی تو معاذ خاموش تھا۔ میری نندوں اور دیوروں نے خوشی خوشی تمام تحائف اٹھائے اندر لے گئے۔ معاذ نے معیز کو میری گود سے لے لیا۔ آپ ہوتے نا معاذ تو بہت اچھا لگتا۔ میں نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے اس کے کندھے پہ سر رکھ کے کہا، تم نے اچھا نہیں کیا ثنا۔ وہ غصے میں بولا، ہماری اپنی بھی ایک زندگی ہے، ابھی میرا بچہ چھوٹا ہے، بڑا ہوتا تو اس کے اندر احساس کمتری پیدا ہو جاتا کہ اس کا باپ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ نانا نے کیسا شاندار فنکشن رکھا ہے۔ میں پہلے تو چپ ہو گئی۔ جب ہم دونوں بیڈ روم میں اکیلے رہ گئے تو میں نے اس سے پوچھا، معاذ ہمیشہ کی طرح اگر اس دفعہ بھی میں ماما پاپا کو اگنور کر کے ان کی خوشی پوری نہ کرتی تو بھی کیا ہوتا؟ تم نے کبھی سوچا ہے معاذ کہ ہمیشہ میں ہی تمہاری خوشیاں پوری کرتی ہوں؟ تمہارے لیے میری کیا اہمیت ہے؟ تمہاری زندگی میں تو میں سیکنڈ پرائیورٹی بھی نہیں ہوں۔ اسے بھی ایک دم غصہ آ گیا، میں نے تمہاری کون سی خوشیاں پوری نہیں کی؟ کیا تکلیف ہے تمہیں اس گھر میں؟ تمہیں اچھا نہیں پہناتا، تمہیں اچھا نہیں کھلاتا، تمہارے آگے نوکر نہیں، تمہارے پاس گاڑی نہیں، تمہاری ضروریات پوری نہیں ہو رہی۔ اگر تم یہ چاہتی ہو نا ثنا کہ اپنی ساری کمائی تمہاری جھولی میں ڈال دوں، تمہارے گرد گھومتا رہوں، تمہاری پوجا کرتا رہوں، گھر کے کسی اور فرد کا منہ بھی نہ دیکھوں، نہ ان کی ضروریات محسوس کروں، تو یہ تمہاری بھول ہے۔ اس بھول میں کبھی نہ رہنا کہ میں اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر تمہارے قدموں میں بیٹھ جاؤں گا۔ معاذ کے الفاظ تیر بن کر میرے دل میں اتر گئے تو مجھے بھی غصہ آ گیا۔ میں نے آج تک تم سے ایسا نہیں کہا معاذ، لیکن آج میں تم سے کہتی ہوں، اگر میری خوشی چاہتے ہو تو مجھے الگ گھر چاہیے جہاں معاذ میرا شوہر ہو، نہ کہ کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی تو کسی کا ماموں۔ مجھے میرا پورا حق چاہیے۔ تب معاذ نے کہا، تمہیں تمہارا حق تمہاری بساط سے بڑھ کے مل رہا ہے۔ میں نے تمہارا دل رکھنے کی ہمیشہ کوشش کی۔ اگر ایک وقت میں نے اپنے گھر والوں کے تم پہ ترجیح دی تو دوسرے وقت ان سے بڑھ کر تمہاری تلافی کی۔ کیا میں تمہیں کبھی تنہا باہر نہیں لے کے گیا؟ کیا ہم نے اپنے ایک بچے کے ساتھ الگ کبھی انجوائے نہیں کیا؟ یہ میرے ماں باپ ہیں،
जिन्होंने मुझे पैदा किया है सना, और ये मेरे बहन भाई हैं जिनके साथ मैं पला बढ़ा हूँ। सुनो सना, ऐसा कभी नहीं होगा कि मैं इस घर को छोड़कर तुम्हारे साथ अलग घर बसाऊं। जिस तरह मैं इस घर का फर्द हूँ, तुम भी इस घर की फर्द हो। तुम्हारे साथ मेरे घर वालों ने कभी कोई बुरा सलूक नहीं किया। मेरी माँ और बहनें कोई रवायती सास नंदे नहीं है। वो सब तुमसे पता है कितना प्यार करती हैं। तुम पढ़ी लिखी शहरी लड़की हो, इसलिए तुम्हारे इतने चोंचले उठाती हैं। अगर किसी दिन मैं रात को देर तक अम्मी अब्बू के पास बैठा हूँ तो पता है बार बार कहते हैं, जाओ बेटा, बहू इंतजार कर रही होगी। 2 मिनट अब्बू की टांगे दबा लूँ तो पाँव खींच लेते हैं। जाओ बेटा, अपने कमरे में जाओ, तुम दिन भर काम करते रहते हो, बहू तुम्हारा इंतजार करती है। कितना ख्याल करते हैं सना वो तुम्हारा, और तुम उनके बारे में कैसे बुरे जज्बात रखती हो। तुम चाहती हो मैं तुम्हारी मोहब्बत पर अपने सारे रिश्ते छोड़ दूं। अच्छा, और वो जो मैंने तुम्हारे लिए अपने सारे रिश्ते छोड़ दिए हैं, वो तुमने अपनी खुशी से ये सब किया है। मैंने तुमसे नहीं कहा था कि उन सबको नाराज करके मुझसे शादी करो। देखो मुआज, मुझे आज फैसला चाहिए। मैंने 2 साल इस जॉइंट फैमिली में गुजार दिए हैं। मेरा सुकून तबाह हो चुका है। मुझे अलग घर लेके दे दो। मुझे मेरा हक चाहिए, इनको इनका हक दे दो। हाँ, वो तलखी से हंस पड़ा। मैं तो तुम्हारी जायदाद हूँ ना, तुम किसी और से मुझे बांट नहीं सकती, खा वो मेरे माँ बाप हों या मेरे बहन भाई। मुझे इस सबसे कुछ नहीं लेना देना। मुझे सिर्फ एक बात बता दो मुआज, मुझे अलग घर लेके दोगे या नहीं? अगर तुम्हें ऐसा घर चाहिए तो जाओ बना लो ऐसा घर, लेकिन वहाँ मुआज नहीं होगा। उसने 2 टोक फैसला किया। उसने अपने बच्चे की भी परवाह नहीं की समरा। उसने अपने प्यारे रिश्तों पर हम माँ बेटे को वार दिया। मेरा जी चाह रहा था चीखें मार मार कर रो, लेकिन मैंने सारा दुख अपने अंदर उतार लिया। आंख में एक आंसू भी नहीं आने दिया। फिर एक दिन वो सब फैमिली मेंबर्स बैठे टीवी देख रहे थे। मैंने खामोशी से वो घर छोड़ दिया। वो खामोश हुई तो मैं गहरा सांस लेके रह गई। सना, देखो मुआज ने अच्छा नहीं किया। वो ये बात तुम्हें तरीके से भी समझा सकता था, लेकिन तुमने भी बहुत जल्दी की यार। थोड़ा सब्र करती। इतनी जल्दबाजी, इतनी अनापरस्ती अच्छी नहीं होती मियाँ बीवी के रिश्ते में। इसके बाद मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरीके से मैं सना को समझाऊं, वो मुझे मुआज का पता दे, लेकिन वो अना की पुतली अपनी तमाम कश्तियां जला कर इस पार उतर आई थी जहां मैं सना को हमेशा सुलह की और अमन की बात बताती थी। इन 24 सालों में मैंने हर दिन सना को समझाने की कोशिश की कि उसे मुआज से सुलह करनी चाहिए, लेकिन जहाँ कुछ समझाने वाले होते हैं ना, वहीं कुछ आग लगाने वाले भी होते हैं। हमारे ही फ्लैट में रहने वाली वो औरत जिसके पास हम अपने बच्चे छोड़ के जाते थे, वो भी उन्हीं अपार्टमेंट्स में ही रहती थी। उसने सारी जिंदगी शादी नहीं की थी, बस बच्चों को ट्यूशन पढ़ा के और बेबी सिटिंग से गुजारा करती थी। हर वक्त सना को मजीद आग लगाती। जहाँ मैं सना को सीधी पट्टी पढ़ाती कि शायद वो अपना बिगड़ा घर संवार ले, वहीं फरीहा हमेशा उसे अना और जिद को और मजबूत करने वाली बातें बताती। वो खुद तो मर्दों के खिलाफ थी ही, उसने सना को भी खूब मर्दों के खिलाफ कर दिया। बिछड़ कर उससे देखा न गया किसी का मिलाप, उड़ा दिए हैं परिंदे शजर पे बैठे हुए। और फिर इस अना की जंग में उसने अपनी जिंदगी के बरस हा बरस गुजार दिए। मैं जिस कॉलेज में नौकरी कर रही थी, वहीं मैंने उसे नौकरी दिलवा दी। मैंने अपने बच्चों की शादियां कर दी थी। बेटा और बहू पहले साथ थे, फिर अपार्टमेंट छोटा होने पर अलग हो गए। उस वक्त भी मैं लिहाफ में लेटी हुई थी जब सना गर्मा गर्म सूप लिए आ गई। मेरे बेटे ने लड़की मुंतखब कर ली है समरा, उसने बड़ी खुशी से बताया। बहुत प्यारी है, मेरी तो बहुत इज्जत करती है। सोचती हूँ अब बहू घर ले आऊँ। हाँ, मैंने भी उसे समझाया, तुमने जिंदगी का बहुत वक्त अकेले काट लिया, छोड़ो नौकरी, बेटे की शादी करो। सना ने कभी भी अपने बेटे के सामने उसके बाप की बुराई नहीं की थी, बस इतना ही कहती थी, बेटा बस किस्मत की बात थी, हमारे नसीब नहीं मिले। वो लाख कहती, लेकिन मोइज के दिल में बाप के लिए वो जज्बा नहीं था। उसका ख्याल था उसके बाप ने उसकी माँ से ज्यादती की, उसकी माँ को जवानी तनहा काटनी पड़ी, उसे अकेले पालना पोसना पड़ा। पढ़ा लिखा कर मेहनत करके आज उसकी माँ ने उसे एक मुकाम पे खड़ा कर दिया था। MBA करते ही मोइज को एयरलाइन में जॉब मिल गई। जिस लड़की को पसंद करता था उसका बाप एक्सपोर्ट इंपोर्ट के बिजनेस में था। फोबिया सबसे बड़ी थी, उससे छोटे उसके 3 बहन भाई और भी थे। सना ने खूब धूमधाम से शादी की, अपनी हैसियत से बढ़ के पैसा खर्च किया। फोबिया ब्याह कर अपने बहुत बड़े बंगले से सना के छोटे से 2 बेडरूम के अपार्टमेंट में आ गई। प्यारी तबीयत की लड़की थी, जल्द ही उसने घर संभाल लिया।
सना उसी तरह जॉब कर रही थी। फोबिया खुशी से सारे घर के काम करती थी। सुबह शोहर और सास को नाश्ता भी करवा के जॉब पे भेजती थी। जल्द ही मुइज़ का प्रमोशन हो गया। उसने पहली फुर्सत में माँ की मुलाजमत ख़त्म करा दी। दूसरी फुर्सत में घर में मुलाजमा का इजाफा हो गया। सना फारिग हो गई। वक्त गुजारना मुश्किल हो गया। अब वो चाहती थी घर में पोता पोती आ जाए, लेकिन उस वक्त जब वो ये ख्वाहिश कर रही थी, यकायक घर की फिजा में भूचाल आ गया। जाने कितने ही दिन से अंदर ही अंदर लावा पक रहा था। बेटे को परेशान देखकर एक दिन सना ने उसे पकड़ लिया। मम्मा, फोबिया से शादी का फैसला मेरा सही नहीं था। वो हमारे घर आने के लिए हरगिज भी मुनासिब लड़की नहीं। वो मुझे आपसे जुदा करना चाहती है। उसे शायद इल्म नहीं कि मेरी मामा की मेरी जिंदगी में क्या अहमियत है। सना का दिमाग सुन हो गया। उसके माँ बाप बहन भाई सब कनाडा सेटल हो रहे हैं। वो चाहती है हम भी चले जाएं। मैंने उसे साफ इनकार कर दिया है मामा, जो उसे पसंद नहीं आया। ये कैसे हो गया बेटा? सना रंज से बोली। मैंने तो सोचा था हम मिलजुल के रहेंगे, जिंदगी जन्नत होगी हमारी जिंदगी जन्नत ही रहेगी मामा। अगर उसने मुझे आपसे दूर करने की कोशिश की तो इस घर में उसका कोई मुकाम नहीं। उसी रात सना ने अपने बहू और बेटे को प्यार से समझाने की कोशिश की। बेटा, तुम जानती हो मुइज़ मुझे अकेला छोड़ के इतनी दूर नहीं जाएगा। वो तुम्हारा शोहर है, तुम्हें उसकी बात माननी चाहिए। मम्मा, आपके बेटे को मुझसे कोई लगाव नहीं। उसे मेरी ज़ात में कोई दिलचस्पी ही नहीं। सना की बात सुनते ही फोबिया हत्थे से उखड़ गई। मैंने इसे कहा था हम बाहर जाते ही मामा का अप्लाई कर देंगे। ऐसे चांस बार बार नहीं मिलते। हमारी सारी फैमिली के पास मल्टीपल वीज़े हैं। मेरी वजह से इसे भी मिल सकता है। तुम लोग देख लो बेटा, आपस में बात कर लो। मेरा क्या है, मुझे तो तुम दोनों की खुशी अजीज है। फोबिया के दो टोक अंदाज ने सना को भी कुछ सोचने पे मजबूर किया, तो उसने बेटे को आवाज दी। देख लो बेटा, बहू सही कहती है, ऐसे मौके बार बार नहीं आते। मम्मा, मैं आपको तनहा छोड़ के किस तरह चला जाऊं? मैंने तुम्हें कहा है ना मुइज़, हम जाके मामा के लिए ट्राई कर लेंगे। सना दोनों को बात करता तनहा छोड़ के वापिस आ गई। ये ट्राई यहाँ रह के भी की जा सकती है। हमारे पास मल्टीपल वीज़ा है, उसी बेस पे तुम्हारे लिए अप्लाई करूंगी ना। मैं मामा को तनहा छोड़ के नहीं जा सकता। तुम्हें इल्म है कि मामा को कितने अरसे बाद वीज़ा मिलेगा भी कि नहीं? बूढ़े लोगों को आराम से मिल जाता है मुइज़। मैं ऐसा रिस्क नहीं ले सकता, मुइज़ ने सख्ती से कहा। और तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है, मेरी माँ बूढ़ी नहीं है। तुम्हारी जिंदगी का रिस्क मैं नहीं लेता। तुम जाना चाहती हो तो चली जाओ। तुम अपनी बीवी के लिए ऐसा कह रहे हो? शादी क्यों की थी तुमने? सना जो दरवाजे के बाहर खड़ी ये देख रही थी, उसने सोचा अब मुइज़ पिघल जाएगा। वो किसी की आंख में आंसू नहीं देख सकता। माँ की आंख में एक आंसू भी उसे बर्दाश्त नहीं। उसका दिल कांपने लगा, सर चकरा गया। क्या ये फोबिया की बात मान लेगा? क्या मैं यूं ही बेसहारा और अकेली रह जाऊंगी? क्या मेरी किस्मत में यही है? एक दिन मुआज ने मुझे अपनों के लिए छोड़ा था, और आज ये एक गैर लड़की अपनों के लिए मुझसे मेरे बेटे को जुदा कर देगी। छोड़ो फोबिया, हमारा मुल्क जैसा भी है बहुत अच्छा है, अपना तो है ना। क्या करना है बाहर जाके? नहीं मुइज़, तुम्हें नहीं जाना तो ना जाओ, मैं चली जाऊंगी। तुम मुझे छोड़ के जाना चाहती हो? मुइज़ को उसके लहजे में जिद्दीपन का एहसास हुआ। नहीं, मैं ऐसा नहीं चाहती, ये तुम्हारी जिद है। ये जिद नहीं, एक हकीकत है। मैं अपनी माँ को तन्हा छोड़ के नहीं जा सकता। तुम चाहे जाने के काबिल ही नहीं थे मुइज़। मैंने तुम पर अपना कीमती वक्त बर्बाद किया। अगर तुम ऐसा समझती हो फिर ऐसा ही सही। तुम्हारे लिए दरवाज़ा खुला है, तुम जा सकती हो, मुइज़ ने बेदर्दी से कहा और बाहर निकल गया। ये तुमने क्या कह दिया बेटा? बड़ों को बीच में लाते सब ठीक हो जाता। मेरे बड़े दरमियान में नहीं आते मामा। ये हमारी जिंदगी का फैसला है, आपकी तरह नहीं कि हमारी जिंदगी ही बर्बाद कर दी। फोबिया ये कहकर रुकी नहीं, अपना टैची लेकर चली गई। क्या ये कहानी एक बार फिर से दोहराई जाएगी? सना की जुबानी जब मुझे ये सब पता चला तो मैं खुद भी अपना सर पकड़ के रह गई। देखा समरा, मेरा बेटा मेरा कितना ख्याल रखता है, कितना एहसास है उसे माँ का। और मैं सोच रही थी इंसान कितना खुदगर्ज होता है। आज उसकी निगाह में फोबिया गलत थी, जबकि यही गलती माजी में वो खुद दोहरा चुकी थी। मैं सोच रही थी आखिर बेटा तो उसी बाप का था, फिर फैसला उससे मुख्तलिफ कैसे कर सकता था। आजकल मेरे दिमाग में सिर्फ सना की फिक्र रहती थी। आदमी की अना कितने घर बर्बाद कर देती है। क्या पढ़ लिख कर औरत वाकई मगरिब के रंग में रंगी गई है? हमारे मशरिक की औरत ऐसी तो नहीं थी। औरत का नाम तो कुर्बानी है। मैं सोच रही थी कि अब हर घर की यही कहानी हो गई है। कहीं शोहर बीवियों को रो रहे हैं, कहीं बीवियां सास और नंदों के रोने रो रही हैं। फोबिया नाराज होके गई।
سنا بیٹے کے ساتھ تھی، پتہ نہیں خوش کہ ناخوش۔ بہرحال بیٹے نے اس کی زندگی بھر کی ریاضت کا صلہ دے دیا، جس طرح برسوں پہلے کبھی اس کے باپ نے اپنی ماں کو دیا تھا۔ صبح فجر کی نماز کے بعد بھی بستر پر لیٹی تو بس یہی سوچتی رہی۔ ناشتہ بنانے کے لیے اٹھی، کھڑکی کے پاس ابھی آ کر کھڑی ہوئی تھی کہ ٹھٹک گئی۔ ایک سفید رنگ کی کار سے فوبیا اتر رہی تھی، اور پھر ڈرائیونگ سیٹ سے جو آدمی اترا اسے دیکھ کر مجھے شدید جھٹکا لگا۔ مجھے یقین تھا یہ معاذ ہے، اس لیے کہ وہ بالکل معیز کی کاپی تھا، بے انتہا وجیح، دراز قد آدمی، اس عمر میں بھی گریسفل لگ رہا تھا۔ میں فوراً کھڑکی سے ہٹ گئی، بھاگتے ہوئی سنا کے گھر گئی۔ سنا بھی شاید کھڑکی سے یہ منظر دیکھ چکی تھی۔ مجھے دیکھا تو بول نہیں پائی، میرے گلے لگ گئی۔ میں نے اسے پیار کیا۔ سنا نے معیز کو بھی جگا دیا، اسے نرمی سے بیوی اور باپ کے آنے کی اطلاع دی۔ اتنی دیر میں ہی ڈور بیل ہو گئی۔ سنا نے لرزتے قدموں کے ساتھ جا کر دروازہ کھولا۔ معاذ آگے تھا۔ دونوں کتنے ہی لمحے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ معاذ کے چہرے پر محبت کا گہرا احساس تھا، اور سنا کے چہرے پہ پچھتاوے اور پشیمانی کا دکھ، اور یکا یک سنا کے لب پھڑکے اور آنکھیں بھر آئیں۔ معاذ نے آگے بڑھ کر اس کا سر اپنے شانے سے لگا لیا۔ دونوں دیر تک اسی طرح کھڑے رہے۔ سنا آہستہ آہستہ رو رہی تھی۔ پھر فوبیا جو معاذ کے پیچھے کھڑی تھی آگے بڑھی اور ساس کے بازو پر ہاتھ رکھتے ہوئے آہستہ سے بولی، مما مجھے معاف کر دیجیے۔ معاذ نے مسکراتے ہوئے بہو کو دیکھا۔ ایک بار نہیں 100 بار بھی ساس سے معافی مانگو تو کم ہے، اس نے تن تنہا ایک بیٹا پال پوس کے تمہارے حوالے کر دیا۔ سنا بھی آنسو پہنچی شوہر سے الگ ہو گئی۔ معیز کھڑا حیران اور روشن آنکھوں سے باپ اور بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ معاذ نے آگے بڑھ کے اسے گلے لگا لیا، بچوں کی طرح اس کا ماتھا اور رخسار چومنے لگا۔ یہ خوشی کا موقع ہے بیٹا، وہ خوش مزاجی سے بولا، ورنہ میں تمہاری ماں سے خوب حساب لیتا ان تمام گزرے برسوں کا جو میں نے تمہارے اور تمہاری ماں کے بغیر کاٹے۔ اسی وقت فوبیا نے بتایا کہ جب وہ ناراض ہو کر میکے چلی گئی تھی، اس نے اپنے گھر والوں کو اس ناراضگی کی وجہ بتائی۔ والدین نے اسے ہی الٹا برا بھلا کہا۔ ایک دن اس کی امی کے دور کے رشتہ دار ان کے گھر آئے۔ اسی دن اس کے شادی کا البم بھی تیار ہو کر آیا تھا۔ وہ لوگ بھی شوق سے البم دیکھنے لگے۔ انہوں نے سنا کو دیکھتے ہی پہچان لیا تھا۔ سنا ان کی بھابھی تھی، ان کے بڑے بھیا معاذ کی بیوی، جو کہ امریکہ میں سیٹل تھے۔ بس یوں فوبیا کے گھر والے معاذ تک پہنچے۔ مجھے معاف کر دیجئے معاذ، میں پچھتاووں اور پشیمانی میں گھری تو انا کے چکر میں الجھ گئی، مجھے معاف کر دیجئے۔ سنا واقعی ہی بہت شرمندہ تھی۔ تم بھی مجھے معاف کر دو سنا، شاید میں صحیح وقت پر تم سے صحیح طریقے سے بات نہیں کر سکا۔ دیکھو سنا، دنیا میں وہ لڑکے بھی ہیں جو اپنی نئی نویلی زندگی کی خوشیوں کا محل بہت سے لوگوں کے دکھ پر تعمیر کرتے ہیں، انہیں پرواہ ہی نہیں ہوتی کسی کی۔ کیا میں تمہارے ساتھ قربانیاں نہیں دے رہا تھا؟ لیکن یہ وقتی بات تھی سنا۔ 1 سال کے اندر دونوں بہنیں بیاہی گئیں۔ اگلے سال ابو فوت ہو گئے اور میرا کانٹریکٹ ایک امریکن کمپنی سے ہو گیا۔ میں امی کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ میں امی کو اپنے ساتھ امریکہ لے گیا، وہاں ان کے لیے نرس کا انتظام کیا۔ ابھی ہم لوگ واپس آئے ہیں اور گھر میں تمہاری جگہ ابھی تک خالی ہے۔ معاذ نے سنا کے وسوسوں سے دھڑکتے دل کو قرار دے دیا۔ نہ صرف تمہاری بلکہ ہمارے بیٹے اور بہو کی بھی۔ معاذ بھائی واقعی بہت زبردست انسان تھے۔ انہیں تو بہت شروع میں ہی اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا اور انہوں نے سنا کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش بھی کی تھی۔ ابھی وہ یہ سب بتا رہے تھے کہ ڈور بیل ہوئی۔ فوبیا کے گھر والے آ گئے، کہنے لگے ہم تو بہت شرمندہ ہیں سنا کہ ہماری تربیت میں کوئی کسر رہ گئی جو آپ کو ہماری بیٹی سے دکھ ملا۔ میں سوچنے لگی کاش فوبیا کے ماں باپ جیسے والدین ہر لڑکی کے ہوں، ورنہ یہ انا کم نہیں، پھر سے ایک گھر تباہ کر دیتی۔ چلیں جی، ایک زندگی بگڑتے بگڑتے دوسری زندگی بن گئی۔ معاذ کے لہجے میں خوشی کے ساتھ ساتھ برسوں کا دکھ بھی پنہا تھا۔ اور آج اتنے برسوں بعد سنا کی ایک دفعہ پھر اپنے گھر رخصتی ہوئی۔ بہو اور بیٹے کے ساتھ ساتھ ہم دونوں میاں بیوی بھی اس کے ساتھ گئے۔ معاذ کا گھر ایک پوش علاقے میں تھا، بہترین کوٹھی، باوردی ڈرائیور، طویل و عریض لان۔ قدرت کی ستم ظریفی تھی کہ سنا کے نصیب میں جو تھا وہ اسے کتنی دیر سے ملا، ورنہ اس کی ازدواجی زندگی کچھ سال کی تکلیف کے بعد اسے کتنی نعمتیں دینے والی تھی، جنہیں ٹھکرا کر وہ تنہائی کے ویرانے میں جا بسی، اپنے ساتھ اپنے بچے کو تنہائی اور غربت کے دکھ دیے۔ گیٹ کھلتے ہی سامنے سنا کی بوڑھی ساس نے اس کا استقبال کیا۔ انہوں نے سب سے پہلے بہو کو سینے سے لگا کر پیار کیا، پھر پوتے اور بہو کو۔
ہم نے بھی انہیں سلام کیا اور وہ جواب دیتی ہوئی پیار سے ثنا کا بازو تھامے اندر لے گئی۔ آؤ ثنا دلہن، میں تمہیں کچھ اور لوگوں سے ملواؤں، تمہارے اپنے لوگوں سے۔ ہم سب بھی ان کے پیچھے آگے بڑھ گئے۔ عالی شان ڈرائنگ روم میں 2 بزرگ مرد اور عورت سب کو دیکھ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ تب ثنا روتی ہوئی ڈیڈ کہتی ان سے جا لپٹی۔ بڑی ظالم ہو بیٹا، ماما نے اس کا ماتھا چومتے ہوئے کہا۔ شوہر سے تو خود کو اور بچے کو جدا کیا ہی، ماں باپ کو بھی بھول بیٹھی جنہوں نے تمہیں پیدا کیا تھا، پالا پوسا تھا۔ اس میں ثنا کا کوئی قصور نہیں آنٹی، یہ سارا قصور تو اس کمبخت انا کا ہے جو گھر کے گھر تباہ کر دیتی ہے۔ میں نے آنٹی کو ملتے ہوئے پیار سے دلاسا دیا۔ صحیح کہتی ہو بیٹی، ہم میاں بیوی کی بھی بڑی انا تھی جسے توڑ کر ہم نے اس لڑکی کی بات مانی اور اس کی شادی معاذ سے کر دی، لیکن یہ تو ہم سے بھی زیادہ انا والی نکلی۔ کیا ڈیڈ، اپنا ہی نقصان کیا نا؟ ثنا بھی افسردگی سے بولی۔ ہم نے تو بیٹا معاذ پر دعویٰ بھی کر دیا تھا کہ اس نے اپنے بیوی بچے کو غائب کر دیا ہے، ثنا کی امی نے بتایا۔ وہ تو خیر ہوئی، اسی وقت میرا ایک امریکن کمپنی کی جانب سے ویزا آ گیا، ورنہ تو ہماری پولیس مجھے ابھی تک کھینچ رہی ہوتی، معاذ نے ہنستے ہوئے بتایا۔ تمہاری ایک سہیلی سے ہی پتا چلا کہ تم معیز کو لے کر کہیں دور چلی گئی ہو، اسے بھی پتا نہیں۔ ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی کہ گیٹ سے سجے بنے بہت سے مہمان اندر آنے لگے۔ پتا چلا یہ معاذ کے شادی شدہ بہن بھائی ہیں۔ سب لوگ شام کی چائے وغیرہ سے فارغ ہو کر باہر لان میں نکلے تو عجب ہی سما تھا۔ باوردی بیرے ادھر سے ادھر پھر رہے تھے، میزیں سجی ہوئی تھی، کھانے آ رہے تھے۔ معاذ ہنس کر کہہ رہا تھا، معزز خواتین و حضرات، آپ اسے ہمارا ولیمہ سمجھیے یا ہمارے برخوردار کا ایک ہی بات ہے۔ بہت سارے کہہ کے اٹھے اور سب ہنسی خوشی کھانا کھانے چل دیے۔ میں وہاں کھڑی ثنا اور معاذ کو دیکھ کر سوچنے لگی، کاش ان دونوں نے اتنی طویل انا کی جنگ نہ لڑی ہوتی تو آج کہانی کسی اور حسین موڑ پر ہوتی۔